بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں سب خیریت ہوں گے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ امان میں رکھے، وہ دنیا و آخر کی تمام خوشیاں نصیب فرمائے۔ آج کے ولوگ کرتے ہیں شروع۔ ولوگ تو مجھے صبح سے شروع کرنا چاہیے تھا، سحری کے وقت، بس اس وقت کچھ سستی تھی۔ آج پہلا دن تھا رمضان کا، جو روزے کا پہلا دن تھا، اس لیے کچھ سستی تھی صبح کے ٹائم، تو نہیں شروع کر سکے۔ تو ابھی بھی صبح سے سحری کھا کے نماز پڑھ کے سوئے تھے، تو زہر کے وقت اٹھے ہیں، نماز وغیرہ پڑھی ہے، اب کچھ نہایا ہوں، کپڑے وغیرہ بھی چینج کیے ہیں۔ تو آگے جو روٹین ہوگی وہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کریں گے، آج کی آگے جو افطاری میں ہوگا، جو اور کچھ کام ہوا، تو ابھی ہمیں بھی نہیں پتا کہ آگے ہمارے ساتھ کیا کیا کام ہوگا ہم سے۔ تو جیسے جیسے کام کرتے جائیں گے وہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرتے جائیں گے۔ اوے کیا ہے، کیا کچھ نہیں لگا اس کا الو، یہ بھی ہمارے ایک گھر کا فرد ہے، یہ الو کا کان۔ ابھی اچانک اپنی زمین کی طرف آنا پڑا، مجھے ابا جی نے بھیجا، کیوں ہم نے نا پچھلے دنوں پلا ایک زمین کے نا پچھلے دنوں زمین کی رونی کروائی تھی کہ چری وغیرہ بیجیں گے، تو وہ ابھی ابا جی کہہ رہے ہیں کہ دیکھ کے آؤ کہ بجائی کے اگر لائق ہے تو عصر کے بعد آ کے اس کی بجائی کریں گے ہم، تو بس وہی دیکھنے کے لیے اچانک نکلا ہوں، اگر تو ہے اس کے لائق بجائی کرنے کے تو عصر کے بعد سارا سامان لے کے آئیں گے، تو پھر بجائی بھی کریں گے، ابھی بس یہی دیکھنے کے لیے نکلا ہوں۔ اس وگے کی ہم نے پرسوں رونی کروائی تھی، رونی تو مکمل ہو چکی ہے ماشاء اللہ۔ ادھر ہم نے بجائی کرنی ہے چری کے پٹھے۔ اس وقت میں دیکھ کے گیا تھا تو زمین تیار تھی بجائی کے لیے، تو ابھی بیج لے کے آئے ہیں، وہ ساتھ گر گیا، بڑا وزن ہے یار، تو اتنا وزن نہیں چکیا جا رہا، 15-20 کلو ہونا، نہیں ہے 15 کلو، ہاں اتنا کتنا، ساتھ میں ان کو لے کے آئے ہوں بڑی مشکل سے، یہ آج کل بہت نکھرے کرتے ہیں میرے ساتھ آنے کے لیے، تو ٹریکٹر گزرنے کی کوئی جگہ نہیں ہے، صرف ادھر سے آ سکتا ہے، تو ادھر سے ہم یہ کھالے کو ختم کریں گے تھوڑا سا، کیوں آس پاس گندم کافی ہے، کوئی بھی راستہ نہیں ہے کہیں سے ٹریکٹر آ سکے، صرف ایک ہی راستہ یہی نظر آ رہا ہے ہمیں، تو ہم ادھر سے اس کی جگہ بنائیں گے ٹریکٹر کی، تو ابھی یہی کام کرتے ہیں۔ میں کرتا ہوں نا، آپ ایک منڈا لگا ہوا وا کھالا ٹا رہا، لوگ بنا ٹا رہا وا، میں کہا تو آندا نہیں، میں تو کرا آ بندہ کھالا ڈوا رہا وا، بہت تو لا دے ہو
روزے کے ساتھ زیادہ زور نہیں لگا، وہ ساتھی دوست ہیں وہ آگے تھے تو انہوں نے کر دیا، کچھ میں نے کیا کچھ انہوں نے کیا۔ تو اب ابھی ٹول پہ آئے ہیں، یہ ٹول چل رہا ہے تو پاؤں دھونے کے لیے آئے ہیں، پاؤں دھو کے پھر ادھر ہی جائیں گے۔ یہ جی بجائی ہو رہی ہے، بس ایک بار ہی پھرے گا اس کے بعد پھر فارغ ہیں ہم۔ یہ بھی ہمارا دوست نیچے گر گیا، آخری ٹائم ہے، آخری ٹائم نہیں آ رہے تیرے کو، تیرے پر جا رہے ہیں، روزے کا آخری ٹائم ہے، آدھا گھنٹہ رہے گا پیچھے، تو ابھی جا کے افطاری کا بھی۔ جو تھوڑے سے پٹھے کھڑے تھے وہ ان بھیڑوں والوں کو بتا دیے، یہ اپنی بھیڑیں چرا رہے ہیں اس میں۔ نہیں نہیں اپے ہنر ہوگا، میں پوچھا سی بلال کو کہ بند کرنا کہ نہیں۔ یہ جی ہماری شام کی افطاری ہے، پکوڑے ہیں، چاول ہیں، سیب امرود ہیں، میٹھا پانی ہے، یہ ملک شیک ہیں، یہ کھجور ہیں، اس میں روٹی ہے، سالن ہے، بھنڈی گوشت کا۔ ابھی مغرب کی نماز پڑھ کے باہر آئے ہیں تو اچانک سے آنا پڑا، کیوں جب ہم نے وہ بجائی کی تھی، بیج گروایا تھا زمین میں، تو اس وقت سے پٹھے جو ہمارے ہیں وہ کٹے ہوئے پڑے ہیں، لیکن اٹھا کے لے جائے نہیں گئے، تو ابھی اٹھانے آئے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ کٹے ہوئے پڑے ہیں، صرف اس کو پلی میں ڈالنا ہے، اور ایک پنڈی ہے صرف بائک پہ ہی لے کے جائیں گے۔ یہ دیکھیں ابھی تراوی پڑھ کے آئے ہیں تو سونے کی نیت سے لیٹے ہوئے ہیں، تو صبح سے روزہ تھا، ابھی تراوی پڑی ہے اور گھر آ کے کچھ کھانا کھایا ہے، تو اب بس نیند آ رہی ہے۔ تو ویڈیو کو ہم ادھر ہی ختم کرتے ہیں، اچھی لگی ہو تو لائک شیئر ضرور کریے گا، اور کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آج کا جو ہمارا ولاگ ہے وہ کیسے لگا، اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کرے گا، اور اپنے بھائی کو اپنی خصوصی دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے اور اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔